बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शहजाद हुसैन भट्ट और आज नए पॉडकास्ट के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, 3 टॉप स्टोरीज लेकर आपकी खिदमत में मैं पेश हुआ हूं। मेरी सबसे पहली और बड़ी स्टोरी होगी साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान कप्तान जला वतन, जहाज तैयार, कब, कहाँ, कैसे, किस मुल्क में जा रहे हैं, क्या रुकावट है, मुकम्मल ब्रेकिंग स्टोरी में आज आपको फाइल करूंगा। जबकि पाक फ़ज़ाइया चीफ 39 साल बाद हैट्रिक हुई है, ये क्या खबर है, इस पे बात करते हैं। इसके साथ साथ सऊदी अरब की तरह होटल कमरा बंद, इस मुल्क में क्या होने जा रहा है, आज ये भी एक खबर, बड़ी खबर है मेरे पास, वो भी तफसील से मैं आपको फाइल करूंगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए नाज़रीन, मैं आपके लिए जो पॉडकास्ट करता हूँ उसमें मैं मुख्तलिफ मुक़्तदर शख्सियात से जाकर मुलाकातें करता हूँ और उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनसे खबरें लेकर अपने सोर्सेज और दोस्तों के साथ कंपाइल करके मैंने आपको कुछ चीज़ें फराहम करनी होती है। अब आप ज़रा मेरे पर थोड़ी सी तवज्जो दें। इस वक्त जो कुछ होने जा रहा है वो 1985 से पहले इस मुल्क में हुआ होगा, मगर अब 40 साल हो गए हैं। ऐसी बातें, सिर्फ कहानियाँ हमने सुनी हैं कि पहले क्या होता था, कैसे मार्शल लगते थे, क्या डिक्टेटर 10-10 साल हुकूमत करते थे, किस तरह होते थे। लेकिन हुकूमत नून लीग की हो या पीटीआई की हो, सबको अपनी अपनी बारियां जिन्होंने लेनी थी ले ली। अच्छा, हुआ क्या है? हुआ ये है कि अगर नून लीग की हुकूमत आई है या पीटीआई की हुकूमत आई है तो उसके बाद घर का बड़ा बाबा जी अपने कामों में मसरूफ हो गए, सो गए। जब घर का बड़ा सो जाए तो फिर थोड़ी सी करप्शन तो चलती है ना, ऊपर नीचे चीज़ें तो चलती हैं। आपको याद होगा कि मारूफ मशहूर हमारे सिपा सलार पाकिस्तान जनाब मोहतरम किबला इशफाक परवेज़ कियानी का दौर भी आपको याद होगा, और आपको याद होगा कि उनके भाई जो थे कामरान कियानी साहब, वो 2009 में प्लाटो का काम शुरू किया उन्होंने डीएसए में, और नैब और इसके बाद वारंट गिरफ्तारी, लंबी कहानी, बिलाखिर अंदर। फिर दूसरा दौर, जनरल फैज साहब आ गए। जनरल फैज साहब के दौर में भी आप गौर करें कि उनके बड़े भाई, वो पटवारी साहब होते थे, याद होगा आपको, नजफ हमीद साहब आजकल मेरा ख्याल है नायब तहसीलदार या तहसीलदार के रैंक पर हैं, मौजूद है। अच्छा, वो तहसीलदार साहब ने आगे कितने वड्डा जनरल फैज चीफ ISI दियां वड्डियां गल्लां, और कहाँ उनका बड़ा भाई पटवारी और साबिक तहसीलदार होया कि जो मैं आपको अब साबित करना चाह रहा हूँ कि इस मुल्क में क्या होने जा रहा है। इस मुल्क में नजफ हमीद करप्शन केस में कल गिरफ्तार हो गए हैं। महकमा इंसदाद रिश्वत सतानी ने रावलपिंडी की अदालत से नजफ हमीद को गिरफ्तार किया। एंटी करप्शन तफ्तीशी टीम ने नजफ हमीद को सीनियर सिविल जज क्रिमिनल वकार हुसैन गोंदल की अदालत में पेश किया और जुडिशल रिमांड पर रिक्वेस्ट की। मुख्तसरन उन्हें अडयाला जेल भिजवा दिया गया और 1 अप्रैल को उन्हें दोबारा पेश करने का हुक्म दिया गया है। अब ये 2 मिसालें मैंने आपको दी हैं बात को आसान करने के लिए। अब पाकिस्तान में जो स्टेज आ गई है, सियासतदानों समेत तमाम मुल्की अहम अफराद और दीकी दोस्त ममालिक भी जो हमारे हैं, उनको भी समझ आ गई है कि वो पश्तो में कहते हैं लाओ गलती गुंजाइश निश्ता, हूँ गलती की गुंजाइश भाईजान नहीं, बहुत खा लिया इस मुल्क को, सब ने खाया, किसी ने नहीं छोड़ा, सियासतदानों समेत सहाफियों ने भी खाया, लेकिन अब दाओ गलती गुंजाइश निश्ता। अब क्या है? अब 16 माह शहबाज शरीफ, माज़ चाहता हूँ, 16 माह शहबाज शरीफ की हुकूमत जो रही, 9 महीने साल थे निगरान भी रही, इस दोनों अदवार में इंतहाई खुफिया तौर पर कुछ अदारे काम करते रहे हैं। खबर दे रहा हूं आपको, वो जो काम करते रहे हैं उसकी बज़ाब्ते लिस्टें तैयार हुई हैं। अब पाकिस्तान में जो कुछ मैं आपको पहले कह रहा हूं ना, जो कुछ होने जा रहा है वो ना तो पहले कभी सुना होगा ना देखा होगा। मिसाल के तौर पर
غور کیجیے, چیزیں اپنی جگہ سے ہٹ کرنا ایک عجیب سے سٹائل میں سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں جو پہلے نہیں تھی. مثال لے لیں, پاک فضائیہ کے موجودہ سربراہ ظہیر احمد بابر سدھو 39 سال بعد یہ پھر ایئر چیف مارشل بن گئے ہیں. یعنی 1 سال کی مدت میں ملازمت میں توسیع مل گئی ہے. ریٹائرمنٹ تھی کل, آپ نوٹیفکیشن ساریاں گلاں. اچھا, اس سے قبل بھی ایئر چیف مارشل انور شمیم صاحب, آپ کو یاد ہوگا 23 جولائی 1978 سے 5 مارچ 1985 تک, یعنی کہ 6 سال تک انور شمیم صاحب بھی ایکسٹینشن لے کر یہ دور چلتے رہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو یاد ہو, تیسری ایئر مارشل اصغر خان 23 جولائی 1957 سے 22 جولائی 1900 جنگ لگی تھی 65 میں, 1965 تک 8 سال پاک فضائیہ کے سربراہ رہے. یعنی ایئر مارشل اصغر خان, ایئر مارشل انور شمیم کے بعد 39 سال کے بعد یہ جو میں آپ کو 40 سال کی ایگزامپل دے رہا تھا, چینج ہونے جا رہی ہیں چیزیں. یہ 39 سال کے بعد تیسرا ایئر چیف. حالانکہ یہ سنتے ہیں کہ جناب ISI چیف یا سپاہ سالار پاکستان ترقی ہو گئی یار, انہیں ملک لے کے چل رہا تھا یار, گوادر بنانا سی, سی پیک بنانا سی. ایئر چیف تو تیارے گراتا ہے جیسے بھارت کے گرائے نہیں صاحب نے گرائے نے, بڑا کامیابی کی تھی, پتہ نہیں کس بات پہ دی ہے, وہ تو ایک لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی. لیکن 39 سال کے بعد چیزیں چینج ہو رہی ہیں. اب پاک فضائیہ کے موجودہ سربراہ ظہیر احمد بابر سدھو صاحب کو 1 سال کی ایکسٹینشن جو ہے ناظرین وہ ملی ہے. اچھا, اس کا باضابطہ طور پر جو نا ایک نوٹیفکیشن ہوتا ہے. مثال کے طور پر جو خبر سامنے آئی ہے کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ اس کی ایڈوائس جو ہے وہ صدر مملکت آصف زرداری کو انہوں نے بھجوا دی ہے. ایئر مارشل جو بابر صاحب ہے, سدھو صاحب ہے, یہ 19 مارچ 2021 کو تقرری اب ان کی ہے. ان کی 3 سال کی مدت جو ہے وہ ختم ہو گئی. اب جو ہے وہ سمری جو ہے صدر مملکت آصف زرداری جو ہے ان کو موصول ہو گئی ہے, اور وہ اس پہ نوٹیفیکیشن باضابطہ باقاعدہ نوٹیفیکیشن نکالیں گے. وہ کہیں گے 1 سال واسطے ایئر فورس جو سپرد کی جاتی ہے ظہیر احمد بابر سدھو کے, ان کے سپرد کی جاتی ہے. یہ ایک بالکل چینج آئی ہے, کچھ ہونے لگا. کیا ہونے لگا, اسی طرح آپ کو آگے لے کے چلتا ہوں. مجھے تھوڑا سا وقت دیجیے گا ناظرین, میں آپ کو سمجھا لوں. میں آپ کو بڑی سٹوری عمران خان کی طرف لے کے چلتا ہوں, لیکن تھوڑا سا مارجن 2-4 منٹ کا دیجیے, کیونکہ ملک کے اس وقت جو موجودہ کنفرم پرائم منسٹر لندن سے چلے پاکستان میں آئے میاں محمد نواز شریف نہیں بنے پرائم منسٹر آف پاکستان. مسدکا ریٹن آن دا وال نوشتہ دیوار, نواز شریف رکر سکتا نہیں, اٹس امپاسبل. بٹ نواز شریف پرائم منسٹر نہیں بنے. اچھا, اس سے بڑی بات کہ اگر نواز شریف پرائم منسٹر نہیں بنتے ہیں تو یہ دیکھیں کہ انہوں نے کوئی گلا شکوہ بھی نہیں کیا, کوئی احتجاج بھی نہیں ہوا. مطلب جویل لطیف نے گل کر لی یا کسی اور نے چھوٹے موٹے نے گل کر لی تو وہ ایک ٹھیک ہے. نواز شریف کا احتجاج یا تو پرویز رشید کرے گا یا کوئی اس طرح کے. اب آصف کرمانی جو ہے وہ ایک دور میں نواز شریف کے اسٹاف افسر ہوا کرتے تھے, اب ان کو کون جانتا ہے. وہ روزانہ ٹی وی پر بیٹھ کے کہتے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما, اور یار رائے ونڈ کے اندر وہ داخل نہیں ہو سکتے. تو نواز شریف کے اسپوکس مین آج بھی ہیں, لیکن نہیں, ایسی باتیں نہیں, ان کو چھوڑیں آپ. بات یہ ہے نواز شریف نے کوئی احتجاج نہیں کیا. اچھا, لطف کی بات ہے چائنا نے بھی کوئی احتجاج نہیں کیا یا کوئی رد عمل کسی قسم کا چائنا کی طرف سے بھی نہیں آیا کہ جناب آپ کو پتہ ہے نواز شریف فٹ ہے چائنا کے ساتھ پورا, ادھر سے بھی کوئی رد عمل نہیں آیا. جو انہوں نے چاہا گورنمنٹ جیسے بننی چاہ رہی, آگے چل کے بتاتا ہوں کیوں گورنمنٹ بننا چاہ رہی ہے, کس کی رضامندی سے بننے جا رہی ہے. کیونکہ چین کے پاس ناظرین بندرگاہ نہیں ہے. غور کیجئے, گوادر, دار و مدار پاکستان سارا, اگر گریٹ پاکستان کو آپریشنل نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا. ہمیں پہلے بھی نا آپ کو یاد ہوگا وہ کیڑا بل سی, کیری لوگر بل جو تھا شاید 2009 میں امریکہ نے ہمیں دیا تھا, اس سے امداد آ گئی, پھر افغانستان سے جنگ لگ گئی, امریکہ افغانستان جنگ, پھر نوٹو شوٹو رحمتہ ہو گئیاں, پھر ہم چین سے جڑے رہے اور اب دی رحمتہ. لیکن اب کیا ہے, اب چائنا نے ورلڈ آرڈر کا
اعلان کرنا ہے. چائنا نے اب ورلڈ آرڈر کا اعلان کرنا ہے. یہ ہے اصل بات. دنیا دو حصوں میں تقسیم ہونے جا رہی ہے ناظرین. پاکستان بلاک گن لیتے ہیں نا, دیکھیں پاکستان, چائنا, سعودی عرب, ترکی, برازیل, بیلجیم, ساؤتھ افریقہ اور رشیا سمیت ایک بڑا بلاک جو ہے نا ناظرین, وہ سامنے آ رہا ہے, دنیا کے سامنے آ رہا ہے. تقریباً آدھا یورپ اور امریکہ جو ہے وہ دوسرے پاس سے اکٹھا ہونا شروع ہو رہے ہیں. حضور پاکستان کا چائنا اور روس اور سعودی عرب سے خفیہ نکاح ہو چکا ہے. جی ہاں, میں خبر دے رہا ہوں کہ پاکستان کا چائنا اور رشیا کے ساتھ خفیہ نکاح ہو چکا ہے اس وقت نیو ورلڈ آرڈر میں. اچھا, سی پیک گوادر نے چلنا ہے. اب غور کریں, اسحاق ڈار صاحب اے ہن بڑے صاحب جڑے منسٹر صاحب نے, خزانہ بڑھنا سی لیکن نہیں بن سکے, بیلجیم کانفرنس پہ چلے گئے اسی ورلڈ آرڈر. بڑے اہم دورہ ہے, اسحاق ڈار کے دورے کو ایزی نہ لیجئے گا. یہ جو بیلجیم جانا ہے یہ بہت اہم ہے اس موقع پر. اچھا, اس ملک کے ناظرین میں آپ کو مختصراً 2 ایپیسوڈ دیکھ رہا ہوں. پہلا جب میں کہا کرتا تھا نا, آپ کو یاد ہوگا میرے پرانے ویلاگ, کہ انسان بنو, قومی اسمبلی سے باہر نہ نکلو, پنجاب کی کابینہ کو نہ توڑو, بابا سویا ہوا ہے, بابا جی سوئے ہوئے ہیں. اگر وہ اٹھ گیا بابا جی تو بہت تنگ کرے گا. بابا جی اٹھ گئے, جاگ گئے, اور کیا حالات ہے سب کے سامنے ہے. کوئی اندر ہے, کوئی باہر, کوئی باہر, کوئی منسٹری تو تھلے کے اتنے, عجیب نہ منظر ہے نا. لیکن اب اگر بابا جی 4 پائی سے اٹھ کے کھڑے ہو کر ڈانگ لے کر چلنا شروع ہو گئے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر سعودی عرب کی طرح ہوگا جو سعودی عرب میں ہوا تھا. ناظرین آپ کو یاد ہوگا, ایم بی ایس بھی آپ کو یاد ہوگا, محمد بن سلمان بھی یاد ہوگا. ہوٹل کا کمرہ, تمام افراد ہوٹل میں بلائے گئے, ہوٹل کے کمروں میں بند کر دیے گئے. کڑا احتساب ہونے جا رہا ہے اس پاکستان میں بھی. مجھے یہ لگ رہا ہے بابا جی اپنی 4 پائی سے اٹھ گئے ہیں, کیونکہ نیو ورلڈ آرڈر جو ہے اس میں ساتھی ملکوں نے ایک پیش کرنا ہے, رول ماڈل دینا ہے. انہوں نے بتانا ہے کہ یہ دیکھیں یہ پاکستان کرپشن فری پاکستان ہے. یعنی کرپشن فری تو 100% جو تو وہ ممکن تو نہیں ہے, لیکن کافی حد تک کرپشن میں کمی جو ہے وہ پاکستان کی انہوں نے سامنے لے کے آنی ہے. اچھا, آپ یہ بھی غور کریں کہ جس طرح آصف علی زرداری کو جس طرح سلیوٹ واجنے نا آج کل آنیاں تے جانیاں صاحب دیاں, اگر اس موقع پر شرجیل میمن اور ڈاکٹر آصف نو کسی نے پھاڑ لیا کہ آپ پہ کتنے رہے تو کیا سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی اس موقع پر خاموش رہے گی. اور اسی طرح اگر خواجہ سعد رفیق اور جوید لطیف کو کسی نے پھاڑ لیا اور احتساب کر دیا شروع پہ کتوں آئے نے, تو نواز شریف بھی یاد رکھے اس موقع پر خاموش رہیں گے, کڑا احتساب ہونے دیں گے. اب گھوڑوں کو نہیں, گھوڑوں کے سواروں کو پکڑا جا رہا ہے, تیاریاں مکمل ہو گئی ہیں. اصل جڑے پپٹ سی جو لے کے آتے تھے میرے لیے کام کرتے تھے ان کو گرفت میں لایا جانے لگا ہے. مگر مجھے معلوم ہے کہ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بات بڑی لمبی ہو گئی ہے. جن مقتدر افراد کے ساتھ میری بات ہوئی ہے ان کی جو باڈی لینگویج تھی, کہانی ہے, میں نے اپنی انفارمیشن آپ سے شیئر کر دوں اس لیے. لیکن جہاں آپ سوچ رہے ہیں گا اس وقت, میں احساس کروں کہ آپ کیا سوچ رہے ہوں گے اس وقت, تو میرا خیال ہے کہ آپ اس وقت سوچ رہے ہوں گے وہ 1970 میں گانا تھا نور جہاں کا, فلم وچھوڑا. ہاں, ہمارے ایک بڑے عزیز بزرگ ہیں گلزار بٹ صاحب, وہ مجھے پنجابی فلموں کی بڑی کہانی سناتے ہوتے ہیں. وچھوڑا فلم کی بھی کہانی انہوں نے ایک دفعہ سنائی تھی. تو وہ اگر آپ کو یاد ہو تو اس میں وہ تو نہیں کہیں آپ سوچ رہے کوئی نواں لارا لا کے مینو رول جا, جھوٹے آوے ایک جھوٹ ہور بول جا, میں تے نہیں ڈولنا تو پاویں ڈول جا, جھوٹے آوے ایک جھوٹ ہور بول جا, پیار جدو کریے تے نہیں ڈریدا, ڈریے تے پھر پیار نہیں کریدا, صدراں دے شہد وچ زہر کول جا, جھوٹے آوے ایک جھوٹ ہور بول جا.
नाज़रीन, मैं आपको तेज़ी से लेकर चलता हूँ। आज की सबसे बड़ी खबर है साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान कप्तान क्या सोच रहे हैं, क्या हो रहा है। खबर है मेरे पास, खबर देता हूँ आपको। खबर ये है नाज़रीन कि पाकिस्तान में एक बड़ी शख्सियत है और वो पाक वतन से तल्लुक़ रखती है। उस शख्सियत का तल्लुक़ बनी गाला से भी उसकी रसाई मुमकिन अब तक है। अच्छा, उस शख्सियत से मेरी मुलाकात हुई है। उस शख्सियत का पिछले माह रमज़ान से कबल कुछ 3 दफ़ा वहाँ आना और जाना हुआ है। उन्होंने फरमाया है कि उन 3 मुलाकातों में एक ख़बर निकली है और वो ख़बर ये है कि कासिद आया है, पैगाम लेकर आया है, जेल से आया है, बनी गाला पहुंचा है और फरमाते हैं कि इस वक्त पार्टी की जो सूरत हाल है, इन हालात में ऑफ़र आ गई है कि एक NRO जहाज़ तैयार, बैरून मुल्क, मशवरा आपकी राय। जिस पर पूछा गया तो फरमाया कि सऊदी अरब के लिए भिजवाया जा रहा है। जी हाँ, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को सऊदी अरब भिजवाया जा रहा है। तैयार है और NRO होगा जिसमें दस्तखत होंगे कि आप सऊदी अरब से बाहर इतने सालों के लिए नहीं जाएंगे। जिस पर बनी गाला में कैद साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बेगम ने मशवरा वापस भेजा है कि आपने किसी सूरत भी सऊदी अरब नहीं जाना है। आपको अगर अमेरिका या लंदन भिजवाते हैं तो आप ये NRO कर सकते हैं, आपके लिए फ़ायदा मंद है। सऊदी अरब जाने से आपको बहुत नुकसान होगा। नाज़रीन, खबर ये दे रहा हूँ आपको कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो अब इस चक्कर में हैं कि अगर उनकी डील बेल मंडेर चढ़ गई लंदन और अमेरिका के हवाले से तो फिर वो अनकरीब इस मुल्क से NRO के ज़रिए चले जाएंगे, जबकि सऊदी अरब की डील पर वो वाज़िया अब तक जब तक मैं आपको ये पॉडकास्ट कर रहा हूँ तब तक उन्होंने मेरी इत्तला के मुताबिक इनकार कर दिया होगा कि मैंने सऊदी अरब भाईजान नहीं जाना, अगर भेजना तो अमेरिका और लंदन में मुझे भेज दिया जाए, मैं जाने को तैयार हूँ। जो ही इनकी परवाज़ होती है और जो ही शाइनिंग उठे होते हैं, सबसे पहले खबर इंशाल्लाह ताला मैं ही आपको फाइल करूँगा। आज के वीलॉग के लिए ताही पाकिस्तान जिंदाबाद।